وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو آقا محمد کی میرے دل میں بسی ہو اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر کو بارات چلی ہو پھر روتی ہوئی تیبہ کو بارات چلی ہو ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو محمد کی میرے دل میں بسی ہو اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے تیرے سر ہو میری روح چلی ہو قدموں پہ تیرے سر ہو میری روح چلی ہو ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو آقا کا گدا ہوں میں جہنم تو بھی سن لے آقا کا گدا ہوں جہنم تو بھی سن لے وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو دو سوز بلالا کا ملے درد رضا سا بلال آقا ملے درد رضا سا سرکار عطا عشق اویسے کرنی ہو سرکار عطا عشق اویسے کرنی ہو تصور میں مدینے
علی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو۔ جس وقت نکیرین میری قبر میں آئے، جس وقت نکیرین میری قبر میں آئے، اس وقت میرے لب سجینا تین بھی ہو، اس وقت میرے لب پہ سجینا تین بھی ہو۔ ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو۔ اللہ کی رحمت سے تو جنت کی ملے گی، اللہ کی رحمت سے تو جنت کی ملے گی، اے کاش محلے میں جگہ ان کی ملی ہو، اے کاش محلے میں جگہ ان کی ملی ہو۔ تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو۔ آکا